नहमदुहु व नसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन अकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब्ब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं रब्ब कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब्ब कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ीज़ और तकलीफ़ और बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है मेरा रब्ब कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सब को अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुम्मा आमीन। माशाल्लाह से आज 7 मुहर्रमुल हराम एतवार का दिन है। आज के दिन में अल्लाह पाक के 3 नाम जो बहुत ही ख़ास और पावरफुल नाम है, उनका 7 बार पढ़ते ही दौलत का तूफ़ान आ जाएगा आपकी ज़िंदगी में। अल्लाह पाक के हुक्म से खुदारा इस वजीफ़े को स्किप मत कीजिएगा, लाजमन पढ़िएगा और पढ़कर अपनी किस्मत को बदलते हुए, अपने किस्मत के सितारों को चमकते हुए देख लीजिएगा। जिस चीज़ को भी आप देखोगे अल्लाह के हुक्म से वो आपकी हो जाएगी इंशाअल्लाह अज़ीज़। आज का जो ये वजीफ़ा है ये बहुत ही ख़ास और पावरफुल वजीफ़ा है। इस वजीफ़े को आप स्किप मत कीजिएगा, छोड़िएगा मत। जैसे ही वीडियो मिले फ़ौरन पढ़ लें और फ़ौरन किसी मजबूरी की वजह से नहीं पढ़ सके तो इस वीडियो को अपने पास सेव कर ले और जैसे ही आज के दिन आपको टाइम मिले तो इस वजीफ़े को लाजमन पढ़िएगा और पढ़ते ही देखिएगा कि रब्बे कायनात आपकी ज़िंदगी में कैसे कैसे मोजज़े करता है अपने हुक्म से। आप उस वजीफ़े को किसी भी मकसद, किसी भी हाजत के लिए पढ़ सकते हैं। आपका अपना घर नहीं, घर ख़रीदने के लिए पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद नहीं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आप पर बहुत ज़्यादा कर्ज़ है, उतरने का सबब नहीं बन रहा, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद नाफरमान है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में लड़ाई झगड़े रहते, नाचाकी, परेशानी, मुफलिसी, गरीबी है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में कोई बहुत ज़्यादा बीमार है या आप खुद बीमार हैं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी शादी नहीं हो रही या आपके बच्चों की शादियां नहीं हो रही, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके पास अच्छी जॉब नहीं, जॉब लेने के लिए पढ़ सकते हैं। आपका अच्छा भला कारोबार चलता हुआ अचानक से बंद हो गया, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी ज़िंदगी में, आपके घर में सुकून नहीं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके रिज़्क़ में, कारोबार में, दौलत में बरकत नहीं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आप पर जादू टूना, बंदिश, नजरे बद, हसद है, कुछ भी है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। मतलब किसी भी मकसद, किसी भी हाजत, किसी भी मुराद के लिए पढ़ सकते हैं। मगर जब पढ़ने लगे तो रब्बे कायनात की ज़ाते पाक पर यकीन कामिल रख के पढ़िएगा। कि कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और अच्छी नीयत रख के पढ़िएगा कि रब्बे कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारोमदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता। चाहे हम जितनी मर्ज़ी मेहनत कर ले, जितनी मर्ज़ी कोशिश कर ले, हमें उसका फल, उसका अजर अच्छा नहीं मिलता। इसलिए अच्छी नीयत रख के, पुख्ता यकीन रख के और 5 वक़्त की नमाज की पाबंदी लाजमन रखिएगा। फिर इस वजीफ़े को कीजिएगा और वजीफ़ा जब करने लगे तो फिर आपके दिलों में, जहनों में ज़रा सा ऐसा वसवसा नहीं आना चाहिए कि हम ये वजीफ़ा कर रहे हैं, पता नहीं हमें कामयाबी मिले या ना मिले। ऐसा हो नहीं सकता कि हम रब्बे कायनात के किसी इस्म का या कलाम पाक का अमल करें, वजीफ़ा करें और हमें कामयाबी ना मिले। ये हमारे ईमान की कमज़ोरी होती जिसकी वजह से हमें नाकामियाँ मिलती हैं। आपने जब मेहनत करनी है, मेहनत करने के बाद उसका फल, उसका अजर देना उस ज़ाते पाक का काम है, क्योंकि उसके दस्ते कुदरत से कोई चीज़ बाहर नहीं। उसके कुन कहने की देर हर फायाकून हो जाता है। आपने मेहनत करने के बाद उसके कुन का इंतज़ार करना है। इंशाअल्लाह अज़ीज़ वो आपकी किस्मत के सितारों को चमका देगा, नसीब के बंद तालों को खोल देगा, आप पर ऐसे ऐसे मोजज़े अता फरमाएगा कि आप खुद देखकर हैरान रह जाएंगे। आपकी ज़िंदगी इंशाअल्लाह अज़ीज़ बदल जाएगी उसके हुक्म से। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा
اور آگے بھی شیئر کر دیجیے گا تاکہ کسی دوسرے کو ہماری وجہ سے فائدہ پہنچے تو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ اگر کوئی مجھ سے کسی مسئلے کے بارے میں استخارہ کروانا چاہتے ہیں یا کسی کام کا حساب لگوانا چاہتے ہوں، کسی کام کے لیے وظیفے کا پوچھنا چاہتے ہیں یا قرآن پاک آن لائن پڑھنا چاہتے ہوں یا محفل میلاد النبی کے لیے بلوانا چاہتے ہوں تو واٹس ایپ کا نمبر ویڈیو پر چل رہا، آپ لوگ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر میرے بھائی یا بزرگ رابطہ کرنا چاہتے ہوں تو واٹس ایپ پر وائس میسج کر کے اپنا مسئلہ بتا سکتے ہیں۔ اگر بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہوں تو واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں، اپنا مسئلہ بتا سکتی ہیں۔ آپ نے وظیفہ کرنے سے پہلے کمنٹس میں اپنا نام اور جہاں آپ رہتے اس جگہ کا نام لازماً اور اللہ پاک کا ایک نام لازماً لکھنا تاکہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں اور پھر وظیفے کی بھی آپ لوگوں کو اجازت مل جائے گی۔ آپ نے پوری ویڈیو کو دھیان کے ساتھ سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کرنا ہے۔ ایسا نہ ہو کہ ویڈیو کو سکپ کر کے چھوڑ کے سنیں اور پھر کوئی بات رہ جائے اور آپ وظیفہ کریں اور وہ ٹھیک نہ ہو۔ آپ نے کسی عمل میں نہ تو کم کر کے پڑھنا نہ زیادہ بڑھا کر پڑھنا ہے۔ اگر کم یا زیادہ کر دیتے تو وہ ہمارا وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا، ہمیں کامیابی نہیں ملتی۔ اس لیے جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتانے لگی ہوں اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ آپ اس وظیفے کو آج کے دن کسی بھی جگہ پر بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، گھر میں، آفس میں، مدرسے میں، یونیورسٹی میں، کالج میں، کہیں پہ بھی بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، مگر جب پڑھنے لگے بالکل خاموشی توجہ سکون کے ساتھ پڑھنا ہے کہ وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی، نہ اٹھنا، نہ فون استعمال کرنا ہے۔ اگر ہم وظیفے کے درمیان کسی سے بات کر لیتے اٹھ جاتے تو وہ ہمارا وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا، اسی لیے مکمل وظیفہ کرنے کے بعد ہی آپ نے کسی سے بات کرنی، اٹھنا، فون استعمال کرنا ہے۔ آپ اس وظیفے کو آج کے دن کسی بھی وقت پڑھ سکتے، کسی بھی نماز کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں، نماز کے علاوہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اگر نماز کے ساتھ پڑھ رہے ہیں تو باوضو ہو کر آپ نے جب نماز مکمل پڑھ لی دعا مانگنے کے بعد اس وظیفے کو کرنا ہے۔ اگر نماز کے علاوہ پڑھ رہے ہیں تو باوضو ہو کر ایسی جگہ پر بیٹھ کر پڑھنا جہاں پہ آپ بالکل خاموشی توجہ سکون کے ساتھ اس وظیفے کو پڑھ سکیں۔ جب آپ وظیفہ پڑھنے لگے تو باوضو ہو کر بیٹھ گئے ہیں تو ایک مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں مگر درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ والا درود پاک آپ نے 3، 7 یا 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک پڑھنے کے بعد ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے مقصد کی نیت کر لینی ہے، جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ اس وظیفے کو پڑھنے لگے ہیں۔ یہ جو میں آپ لوگوں کو اللہ پاک کے 3 ناموں کا عمل بتانے لگی ہوں جو اسکرین پر بھی نظر آ رہے ہیں، ان تینوں کو ملا کر پڑھیں گے تو 1 گنا جائے گا، یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم۔ یہ تینوں نام جب پڑھ لیے تو 1 گنا جائے گا۔ یہ بہت ہی پاورفل وظیفے آپ کسی بھی مقصد کے لیے جب پڑھیں گے تو انشاءاللہ رب کائنات آپ کو کامیابیاں عطا فرمائے گا۔ یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم۔ اس کو آپ نے آج کے دن 7 محرم اتوار کے دن 7 مرتبہ ہی آپ نے اس عمل کو پڑھنا، 7 ٹائم۔ پھر ساتھ دوسرے نمبر والا وظیفہ قرآن پاک کی ایک آیت کا وظیفہ، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ اس کو آپ نے 10 مرتبہ 10 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر ساتھ ہی تیسرے نمبر والا وظیفہ شروع کر دینا ہے، قرآن پاک کی سورت اخلاص کا وظیفہ، جس کو 1 مرتبہ پڑھے تو 10 پاروں کا ثواب ملتا ہے اور 3 مرتبہ پڑھے تو پورے قرآن پاک کا ثواب ملتا ہے۔ تیسرے نمبر پر وظیفہ آپ نے یہی سورت اخلاص کا پڑھنا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ سب سے پہلے آپ نے 3، 11 یا 7 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، پھر 1 مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے مقصد کی نیت کر لینی ہے۔
پھر سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ رب کائنات کے 3 اسموں کا پڑھنا ہے، یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم۔ اس کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر ساتھ ہی دوسرے نمبر والا وظیفہ حسبنا اللہ و نعم الوکیل، اس کو آپ نے 10 مرتبہ 10 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر ساتھ ہی تیسرے نمبر والا وظیفہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، اس کو آپ نے 3 مرتبہ 3 ٹائم پڑھنا۔ پھر ساتھ ہی آپ نے وہی درود پاک جو شروع میں پڑھا تھا 3، 7 یا 11 مرتبہ، جتنی دفعہ شروع میں پڑھا تھا اتنی مرتبہ ہی آخر میں آپ نے درود پاک پڑھنا۔ درود پاک پڑھنے کے بعد اب آپ کا وظیفہ مکمل ہو گیا۔ اب آپ نے دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ اقدس میں بلند کر لینا۔ سب سے پہلے اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا مانگنی ہے، پھر جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا اس کی خوب دعا کیجیے، اگر دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، میرے لیے بھی دعا کیجیے گا، جزاک اللہ خیرہ۔ جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا، رب کائنات اپنے حکم سے، اپنے پیارے محبوب کے صدقہ سے، اپنے کلام پاک اسم مبارک کے صدقے اور اس پیارے پیارے ماہ مبارک محرم الحرام اور شہداء کربلا کے صدقے آپ کی تمام نیک و جائز حاجات کو قبول و منظور عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔